बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग व्यूअर्स? आजकल ये मौसम बहुत अच्छा हो रहा है और डिशें नई नई खाने को दिल भी करता है, तो इस वजह से मैंने सोचा कि बच्चों को भी बहुत पसंद होता है और बड़ों को भी पसंद होता है, कोई ऐसी डिश होनी चाहिए। हाँ, वही डिशों में घुसे हुए हैं, गोश्त की, कबाब की, चावल की, ये वो डिशें। तो मैंने सोचा कि आपको डिफरेंट डिश बताती हूँ। आए मैं आपको इंग्रेडिएंट्स बता देती हूँ कि किस तरह हमने ये लासानिया बनाना है। ये इसके लिए हमें पहले सालन बनाना होता है चिकन का। ये पहले हमने चिकन को लिया, साफ़ करके इसको हमने कीमा बना लिया है। इसके बाद अदरक 1 चम्मच, 1 चम्मच दड़ा मिर्च, 1 छोटा सा टमाटर है और 1 मीडियम प्याज और हाफ कप केचप और ये नमक 1 चम्मच। आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कम से ज़्यादा कर सकते हैं। इसके साथ अब चिकन लजानिया के लिए हम ये शीट लेके आए हुए हैं। ये हमने शीट भी यूज़ करनी है इसमें। ये लजानिया की शीट्स हैं, ठीक है। ये आप अपनी मर्ज़ी से किसी भी कंपनी की ले सकते हैं। और इसके बाद ये हमने बनाना है। इसके बाद मैं आपको इंग्रेडिएंट्स बता देती हूँ वाइट सॉस की, कि वाइट सॉस में क्या क्या चीज़ें डालनी है। ये मैदा 2 चम्मच मैदे के हमने डालने हैं। काली मिर्च है, ये आप इस पर जायका ले सकते हैं, वैसे मैं तो इसमें आधी चम्मच डालूँगी। और मक्खन है, चेडर चीज़ है, मोज़रेला चीज़ है, ये भी इसमें ज़रूरत ही होती हैं चीज़ें। और 1 गिलास दूध का है। ओलिव है, थोड़े से मैंने रखे हैं, आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कम ज़्यादा कर सकते हैं। और 1 शिमला मिर्च है। 1 चम्मच ये इसमें ऑयल डालना है आपको। 1 चम्मच ऑयल डालना है इसमें, तकरीबन 4 छोटी चम्मच आप कह सकते हैं। अब हम प्याज डाल देते हैं ऑयल में। ऑयल थोड़ा सा गर्म हो गया, इसको हमें थोड़ा सा इसको करना है, सोते करना है इसको। प्याज को आप ये देखें, प्याज को ये देखें, ये सोते हो गया ये तकरीबन। अब इसके अंदर ये तैयार है। अब इसके अंदर हम डालेंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। इसको हमने 2 मिनट ऐसे ही करना है, थोड़ा सा हिलाएंगे तो ये फिट हो जाएगा। थोड़ी सी बस इसकी स्मेल आ जाए ना, ज़रा सी अच्छी सी, जब खुशबू आती है, अभी आना शुरू हो गई है, तो टेस्ट इसका अच्छा हो जाता है। इसके अंदर ये देखें, ये अब सही हो गया तकरीबन। ये इसके लहसुन की खुशबू और अदरक की बहुत अच्छी आ रही है। अब हम इसमें चिकन का कीमा डाल देंगे। अभी हम इस कीमे को इसके अंदर अदरक और लहसुन के पेस्ट के अंदर डाल के इसको पका रहे हैं थोड़ी देर। ये इसके अंदर अच्छी तरह अदरक और ये लहसुन का पेस्ट रच जाएगा, तो फिर उसके बाद हम मसाला डालेंगे। ये चिकन अब भुन गया तकरीबन। अब हम इसमें मसाले डालेंगे, नमक, मिर्च और ये सारी चीज़ें डालते हैं। अपने टेस्ट के मुताबिक आप डालें, मेरे टेस्ट के मुताबिक ना डालिएगा। नमक और मिर्च अपने टेस्ट की। मैं पतीले में ये देसी में आपने पानी रख दिया है बॉयल होने के लिए। इसमें हम लजानिया की पट्टियाँ डालेंगे। इसके अंदर हमने पहले 1 चम्मच नमक की डालेंगे और 1 चम्मच ऑयल की डालेंगे, जैसे मैक्रोनियाँ बनाते हैं वो वाला प्रोसीजर है। तो ये मैंने 1 चम्मच तकरीबन ऑयल का दिया है। अब इसमें 1 चम्मच हम नमक की भी डालेंगे। पानी जो है बॉयल करने के बाद हम वेस्ट कर देते हैं, इसलिए नमक कम ज़्यादा हो जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसी अपनी मर्जी के मुताबिक कर सकते हैं। हाँ जी, तो ये अब लजानिया की, क्योंकि मैंने सिर्फ 1 डिश बनानी है, तो इसमें मैं कम इसमें डाल रही हूँ। 4 शीट्स मैंने डाली हैं। अब ये मिर्च हो गई हैं, थोड़ी पक गई हैं। अब इसके अंदर हम डालेंगे टमाटर। ये 1 टमाटर मैंने काट के रख लिया था ना, वो वाला, ये देखें, ये हम डाल दिए। अब इसको थोड़ी देर भूनेंगे। इसको भी साथ ही चेक रखना है, इसको भी आपने साथ ही चेक रखना है कि ये पक रहा है कि नहीं, ये भुन गया कि नहीं। अभी ये टमाटर इसमें मेल्ट हो गए, ये आप देखें, ये टमाटर और सारा मसाला बिल्कुल एक हो गया। अब इसमें अलग नहीं रहा। अब हम इसके अंदर केचप डालेंगे। अब हम इसके अंदर केचप डालेंगे।
اور اس کو اچھی طرح سے مکس کریں گے. یہ ساری چیزیں تقریباً ایک جیسی ہو گئی ہیں. یہ کوئی الگ الگ نظر نہیں آ رہی، نہ کیچپ، نہ چکن کا قیمہ، نہ یہ دوسرے مسالے، سارے بالکل مکس اپ ہو گئے ہیں. اب یہ تیار ہیں. اب اسے ڈن کر دیتے ہیں. یہ تھوڑا سا ہیٹ اپ ہو گیا. اب ہم نے اس کو تقریباً 2 یا 3 چمچ ہے مکھن یہ ڈالیں گے. ہلکا سا کرنا ہے، ہمیں سوتے کرنا ہے. بس گولڈن براؤن ہو جائے، ہلکا سا مطلب ہو جائے، زیادہ نہیں کرنا اس کو. تو ہم اس میں فوراً ہی ساتھ میدا بھی ڈال دیں گے، کیونکہ میدا جل جائے گا. پھر آہستہ آنچ پہ ہم نے میدا ڈالنا ہے اور اس کو ہلانا ہے. ابھی اس کو بس تھوڑا سا کمی ہے تھوڑی سی اس میں، یہ ٹھیک ہو جاتا ہے. تو پھر اب ہم نے اس کو دیکھیں براؤن نہیں کرنا، کیونکہ یہ براؤن ہو جائے گا تو سوس جو ہے نا وہ پھر کلر میں آ جائے گی. ہم نے وائٹ سوس بنانا ہے. تو بس یہ پیاز صرف سوتے کرنا ہے کہ بس ایسے ہو جائے کہ یہ مرے مرے اسے نظر آئیں گے. دیکھیں یہ ان کی کنسنسی ہونی چاہیے. اور اب اس کو یہ کرنا ہے، ہم نے 1 چمچ اس میں میدا ڈالیں گے. اگر زیادہ شیٹ کے استعمال کریں تو 2 چمچ ہوگا میدا. اور ساتھ ہی اس کو جلدی جلدی سے ہلاتے رہنا ہے تاکہ یہ گٹھلیاں نہ بنے. یہ اب ہو گیا، تقریباً بھن گیا ہے. میدے کو بھی ہم نے ہلکا سا اس کو بس کرنا ہے کہ یہ کچا نہ رہ جائے. یہ دیکھیں اب ہم اس کے ساتھ دودھ ڈالتے جائیں گے تھوڑا تھوڑا. اگلا دودھ جو ہوتا جائے گا اس کے اندر ختم ہوتا جائے گا تو نیا ڈالتے جائیں گے ساتھ، اور چمچ بھی لاتے جائیں گے. جیسے گٹھلیاں نہیں بننا چاہیے. یہ اگر ہو گیا سارا تو خراب ہو جائے گا. اس کا میدے کا یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ زیادہ بنا رہے ہیں، سوس زیادہ بنا رہے ہیں، آپ کو زیادہ چاہیے تو پھر آپ نے 2 چمچ میدا ڈال لینا. مجھے اتنا چاہیے نہیں تھا، اس لیے میں نے اس کو کم رکھا ہے. مرچ کی 1 چمچ ڈال دی ہے اور نمک بھی ڈال دیا اس میں. بس اس کو لاتے جانا ہے. اس کو لگنا نہیں چاہیے اور گٹھلی بھی نہیں بننا چاہیے. باقی دودھ رکھا ہوا تھا 1/2 گلاس، یہ بھی میں ڈال رہی ہوں اس میں. یہ آپ نے اس کو ہلاتے جانا ہے. یہ تقریباً تیار ہے. اس کو زیادہ نہیں تھک کرنا، کیونکہ زیادہ تھک ہو جائے گی تو یہ بہت زیادہ بالکل یہ گہرے ہو جائے گی اس طرح. اب یہ تیار ہو گئی ہے. یہ سوس تو بالکل ریڈی ہے. اس میں ہم 2 چمچ اب اس میں موزریلا چیز ڈال دیں گے. ٹھیک، اور یہ 2 چمچ بس کافی ہے. یہ رکھ دی ہیں 2 شیٹس نیچے رکھی ہیں. ابھی ہم اس کی فلنگ کریں گے. یہ آپ نے ترتیب سے اس کو کرتے جانا ہے، تھوڑا سا اس طرح نا، تاکہ نظر بھی آئے تو اچھا لگے. باہر سے بھی یہ ڈش جو جس کو آپ ڈیکوریٹ کر رہے ہیں وہ اس میں رکھیں گے نا، تاکہ وہ باہر سے بھی اس کی لک اچھی آئے. ایسے نہ ہو کیسے بس جنگلیم کی طرح ہم بھر دیں اور وہ پھر اچھا بھی نہ لگے. یہ ساری جگہ پہ پھیلا دینا. یہ آپ کو اس میں کافی اچھا لگے گا. یہ بچے بھی بڑے شوق سے کھا لیتے ہیں، بنا دیں. آپ اس کے اوپر گارنش کریں گے. یہ شملہ مرچیں تھوڑی سی ڈالیں گے اس طرح کر کے. ایسے یہ لگ گئی. اور یہ ہو گیا. پھر اس کی ایکسٹرا شیٹ ہم کاٹ بھی سکتے ہیں. اب اس کے اوپر ہم پھر چکن ہلکا ہلکا قیمہ میں نے اس لیے ڈالا کہ پھر اتنا زیادہ بندہ ہے بھی کھا بھی نہیں سکتا، کیونکہ نیچے اس کی بہت گہری تہ لگا دی ہے، زیادہ لگا دی ہے. تو اس طرح میں نے اس کو کر لیا. اگر جو زیادہ کھانے کی شوقین ہے، مطلب زیادہ قیمہ چاہتے ہیں وہ زیادہ لگا لیں. اب اس کے اوپر پھر وائٹ سوس ہوگی. یہ کافی ہیوی ہو جاتا ہے.
لیکن بچے شچے اور ینگسٹر کھا لیتے ہیں اور کافی پسند بھی کرتے ہیں. جہاں جب بھی باہر جاتے ہیں تو یہی شوق ہوتا ہے کہ یہی کھائیں. تو بہتر ہے کہ گھر میں صاف ستھری چیزیں بنی ہو تو بندہ گھر میں کھا لے. پر چیز ڈالیں گے. یہ میں نے دونوں چیز اکٹھی برش کر کے رکھ لی ہے. موزریلا چیز بھی ہے اور دوسری بھی ہے, چیڈر چیز بھی ہے. اب یہ ہم اس پہ یہ سبز مرچیں تھوڑی سی گارنش کر دیں گے ایسے. یہ جب بنے گا نا تو پھر اچھا لگے گا, اس میں لک اچھی آ جائے گی. یہ دڑا مرچ میں نے تھوڑی سی اس میں ڈال دی ہے. یہ اس میں ٹیسٹ کے لیے بھی اچھی ہوتی ہے اور ویسے بھی اچھی لگتی ہے پک کے. یہ میں اس میں آئلیو ڈال دی ہیں. میرے گھر میں اتنا کوئی آئلیو پسند نہیں کرتا, اس لیے میں نے اتنے زیادہ ڈالے بھی نہیں ہیں. اب ہم اسے اوون میں رکھیں گے تاکہ یہ جو چیز ہے وہ میلٹ ہو جائے اور یہ اچھی طرح سے اندر سے پک کے تیار ہو جائے. اس کو اوون میں رکھ دی ہے. اب یہ 10 منٹ ہم رکھیں گے اوون میں. مائکرو ویو میں نے رکھا ہے, اس کو دوسرے اوون میں نہ رکھ دینا. بس یہ میلٹ ہو جائے گا تو نکال لیں گے. میں نے اس کو نکالی اوون سے اور اس کی بڑی مزے کی دھیمی دھیمی خوشبو آ رہی ہے یہ شملہ کی اور مرچ کی. تو یہ بہت ہی ٹیسٹی بنا ہے. آپ بھی اس کو ضرور ٹرائی کرنا گھر میں, اور مجھے لائک اور سبسکرائب ضرور کرنا. اوکے, اللہ حافظ.